میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا. 25 سفر المظفر عرس مبارک اعلی حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن. امام اہل سنت ولی نعمت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروانہ شمع رسالت مجدد دین و ملت حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن کی ولادت باسعادت 10 شوال المکرم 1272 سن ہجری مطابق 14 جون 1856 سن عیسوی کو بریلی شریف یو پی ہند میں ہوئی. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تجدید دین و ملت کا فریضہ ادا کیا, دین برحق میں تحریف و تخریب کرنے والوں کو بے نقاب کیا, حق و باطل کے درمیان واضح خط امتیاز کھینچ دیا. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ترجمہ قرآن کنز الایمان, روح ایمان اور جان اسلام ہے. بحر علم و عرفان, فتاوی رضویہ طول و عرض میں تشنگان علم و عشق کو سیراب کر رہا ہے. آپ کے تصنیف کردہ صفحات کی تعداد بقول شارح بخاری علامہ شریف الحق امجدی 1,16,000 سے زائد ہے. آپ نے امت کو عشق رسول سے سرشار کر دیا. آپ کا رواں رواں کیف عشق سے مست ہے. آپ کی گفتگو, آپ کی ہر تحریر جذبہ عشق رسول کی آئینہ دار ہے. آپ کا نعتیہ کلام, خدائق بخشش, وظیفہ زبان اور مشہور سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام علامت عقیدت و ایمان ہے. الغرض آپ کے طریقہ زندگی و طرز عمل سے اسلام کے جلوے نمودار ہوئے, جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ, اس امام اہل سنت پہ لاکھوں سلام. حضرت علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن نے بروز جمعہ 25 صفر المظفر 1340 سن ہجری مطابق 28 اکتوبر 1921 سن عیسوی کو وصال فرمایا اور آپ کا مزار مبارک بریلی شریف میں ہے. اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو. میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا میرے رضا.